بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ کیا قربانی کے لیے بڑا جانور ضروری ہے یا نہیں۔ اگر کسی شخص کی ملکیت میں ضرورت سے زائد مال، اتنا مال ہے جس سے اس پر قربانی واجب ہو جاتی ہے، لیکن اس کے پاس نقد رقم نہیں ہے، تو اس پر واجب ہے کہ قرض لے کر قربانی کرے، جیسا کہ اپنی دوسری ضروریات کے لیے قرض لیتا ہے۔ البتہ سودی قرض لینے سے اجتناب کریں۔ میز یہ بات بھی سمجھ لینا چاہیے کہ واجب قربانی کے اپنے ذمے سے ساقط ہونے کے لیے پورا ایک بڑا جانور خریدنا ضروری نہیں ہے، بلکہ اس میں سے ایک حصہ لے لینے سے بھی یہ واجب ادا ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے آپ اس گھنٹی کے بٹن کو بھی ضرور دبائیں، تاکہ ہماری ہر نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔